हसीनो जमील वादियां, बर्फपोश पहाड़ी सिलसिले और आसमान से बातें करते चनार के दरख्त। यही तो है कश्मीर जन्नत नजीर। और हम हैं कश्मीर की आवाज। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क। सुनो FM 89.4 FM. सुनो FM. सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम गोजरी बैठक आरजे साजिदा रफीक के साथ। अस्सलामुअलैकुम। सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क मुजफ्फराबाद स्टूडियो ते गोजरी प्रोग्राम है जी गोजरी बैठक और गोजरी बैठक नाल हूं थारी आरजे साजिदा रफीक हाजिर। प्रोग्राम गोजरी बैठक जारी रहेगो जी हुण ते ले गए ठीक 5 बजे तक। क्या हाल थारा सारा को? उम्मीद करूं जी कि तुम सारा बिल्कुल ठीक होवेंगा। अल्लाह पाक ते यही दुआ है जी कि अल्लाह पाक ढेर सारी खुशी ढेर सारी कामयाबी थारी चोली में कल है। और थारो हर आने वालो दिन पहला दिन ते ज्यादा पुरमसरत और बामुराद गुजरे, आमीन। प्रोग्राम गोजरी बैठक है जी थारो आपनो प्रोग्राम और यो सजा और समरे भी है जी थारी शिरकत नाल। प्रोग्राम में तुम अपनी शिरकत ना यकीनी बढ़ा सकें, कई चंगी जई गल मारा नाल ते सारा सुना नाला नाल शेयर कर सकें, अपनी जिंदगी का तजुर्बात हम ना दस सकें और नाल नाल या भी दस सकें जी कि सुनो FM 89.4 की कवरेज थारा इलाका में कैसी है। इस वास्ते जरूरी है जी कि प्रोग्राम में तुम सारा जड़ाओ मारा नाल शामिल हो और अपनी मौजूदगी को एहसास दिलाओ। बजरिया टेलीफोन कॉल्स, बजरिया मैसेज और फेसबुक का जरिया भी। टेलीफोन कॉल वास्ते जी राब्ता को नंबर है 532379। और सुनने वाला जरा के कॉल करेंगा अपना मोबाइल फोन ते या मुजफ्फराबाद शहर का बारू हमना कॉल करेंगा और नंबर ते पहले मिलाएंगा मुजफ्फराबाद को सिटी कोड और मुजफ्फराबाद को सिटी कोड है 05822। उसके बाद नंबर है 532379। अगर तुम कॉल नहीं कर सकता तो बजरिया मैसेज प्रोग्राम गोजरी बैठक को इसो बन सकें जी और अपनी शिरकत प्रोग्राम में यकीनी बढ़ा सकें। मैसेज तुम कर सकें 8881 ऊपर 8881 ऊपर। मैसेज को तरीको यो है तामने जानो जी अपना मोबाइल का राइट मैसेज ऑप्शन में एजे के टाइप करना है, उसके बाद स्पेस देनी है, उसके बाद जी तुमने अपना नाम पैगाम और जगह को ना लिख के इसना सेंड करना है 8881 ऊपर। नाल नाल सुनो FM 89.4 कश्मीर फेसबुक पेज है जी। इस पेज ऊपर प्रोग्राम गोजरी बैठक में हम लाइव हाँ, जितना भी मारा देखने वाला मारा नाल शामिल हुए हैं सारा नका खुश आमदीद। और नाल नाल या गुजारिश भी जी के प्रोग्राम है थारो आपलो और यो सज्जा और समरे थारी शिरकत नाल है। प्रोग्राम ना लाइक भी करो, इसना शेयर भी करो और इसमें अपना कमेंट भी लाजमी करो जी। थारा जरा कमेंट है मारा वास्ते बड़ा कीमती हो और हम प्रोग्राम को हिस्सों बड़ा ते जनाब तुम सारा जरा देखने वाला सुनने वाला मारा नाल नाल रही हो।
और जी प्रोग्राम का आगाज़ माई फेसबुक पेज पर आ गए जी मारा नाल मोहम्मद मंजूर चौधरी और जी ये प्रोग्राम ना पसंद कर रहे हैं और जी इन्होंने फुला को तोहफो भी भेजो है। बहुत बहुत शुक्रिया जी तमने प्रोग्राम ना पसंद किया इन्होंने किया जी ज़बरदस्त बहुत शुक्रिया जी प्रोग्राम ना तमने पसंद किया और थारी शिरकत नाल प्रोग्राम ना 4 चन लग गया। इसके अलावा जी हमारा नाल आ गया हफीज़ुर रहमान और ये कह रहे हैं जी हफीज़ुर रहमान जड़ा है ना ये हमारा नाल जंडालत हैं और ये भी प्रोग्राम ना पसंद कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी थारो। राठौर तलहा जी हमारा नाल है और ये कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। और राठौर तलहा जड़ा है ना ये राजौरी ते इस वेले प्रोग्राम जड़ो है वो देख रहे हैं माशाअल्लाह जी बड़ी खुशी हुई। और इन्होंने कहो अस्सलामु अलैकुम तमाम कश्मीरी लोग हैं ना जी सारा की कनी ते वालेकुम अस्सलाम। बिलावल हाके जी हमारा नाल और ये भी कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम वालेकुम अस्सलाम जी। और ये इस वेले हवेली कोहोटा ते जी प्रोग्राम गोजरी बैठक देख रहे हैं मारा नाल नाल है। बहुत बहुत शुक्रिया बिलावल तम इस वेले प्रोग्राम मारा नाल नालो। इसके अलावा जी आ गया हमारा नाल जी अल्ताफ कठारिया और जी ये भी प्रोग्राम ना पसंद कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी। जुल्फ़िकार अवान आ गया जी और ये भी सलाम कह रहे हैं वालेकुम अस्सलाम जी। क्या हाल है थारो? और जी आज का प्रोग्राम में थारा नाल जी गलबात होगी हमारी वाह होगी जी सोशल मीडिया का मस्बत इस्तेमाल का हवाला नाल। चौधरी अब्दुल रशीद आ गए जी हमारा नाल और ये कह रहे हैं माशाअल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम है। बहुत बहुत शुक्रिया जी चौधरी अब्दुल रशीद तम प्रोग्राम ना पसंद कर रहे हैं। हमारा नाल आ गया जमशेद फारूकी और जारिश शामिर और इन्ह नाल जी परी जैम्स है और ये जी सारा जड़ा है ना मरियम फारूकी हैं जारिश हैं शामिर हैं मुजफ्फरगढ़ ते ये सारा जड़ा है इस वेले प्रोग्राम ना देख रहे हैं जी और पसंद कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी तम सारा को। गल हो रही है जी आज का प्रोग्राम सोशल मीडिया का हवाला नाल तय सोशल मीडिया जड़ो है ना तम देखो कि इसकी मुख्तलिफ जड़ी वेबसाइट्स हैं जड़ी एप्लीकेशन है जड़ी के हम ना एक दूजा नाल राब्ता जड़ो है वो फ्राहम करें और इसमें नज़रियात फिर तस्वीर और वीडियो को इश्तराक जड़ो है वो इसमें शामिल है। इसमें पैगाम रसानी भी शामिल होवे और दोस्तों और फैमिली का नाल राब्ता मारे या एक दिलचस्प जड़ी एक चीज़ है सोशल मीडिया के जिसकी वजह से चाहे कोई कितनों ही दूर क्यों ना होवे हम ना वो अपना करीब दिस है। इसके अलावा जी खबर ते आगाह रहन और जड़ी मशहूर शख्सियात हैं उन्हें फॉलो करने वास्ते सोशल मीडिया जड़ो है ना वो बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म है। और इसकी अगर मशहूर जड़ी वेबसाइट्स हैं वे देखी जाए तो फेसबुक है इंस्टाग्राम है व्हाट्सएप है ये सभी जड़ी है ना फेसबुक की मलकियत है और इसका नाल नाल ट्विटर भी है और हर एक की मजीद वजात जड़ी है हम प्रोग्राम करेंगे। लेकिन तुम देखो ना कि ये जो सोशल मीडिया है इसका आने के बाद जड़ी है ना बहुत सारा लोगों की जड़ी मुश्किलात है वे हल हो गई। बहुत सारा लोगों की जड़ी परेशानी है वे हल हो गई और दूर हो गई। बल्कि बहुत सारा ऐसा जिस तरीके पहला देखो तम जी के खत लिखा जाए था जरा अपना दूर पार रहे था ना तो उन्होंने का पता खबर वास्ते खत लिखा जाए था और एक खत भावें महीना बाद पहुंचा 2 महीना बाद पहुंचा फिर वो खत जब पहुंचा तो जी उसने पढ़ने वास्ते अलग ते एक बंदो आए थो जो पढ़ के सुनाए थो। लेकिन या थो ते थोड़ो जो काम जड़ो है लंबो
لیکن تم دیکھو جی کہ اس میں جتنی اپنائیت تھی وہ شاید ہوں ہم جڑا نا ہم پل بھر ماں دنیا کا کسی بھی کونا ماں اپنا کوئی بھی ہے نا اس نہ ہم رابطہ کر سکا، لیکن اس کا باوجود اس میں وہ اپنائیت نہیں جڑی کہ وہ جڑی خط لکھن والی تھی نا اس میں اپنائیت تھی۔ تم دیکھو کہ جسلے کسی کو اپنا کو خط آئے تھو تو اس خط نہ پڑھان واسطے جسلے کوئی بندوں سدے جائے تو اگر کار میں کوئی پڑھے ہوئے تو وہ خود پڑھیں تھا، پھر سارا بیسیں تھا، پھر اس کا ایک ایک جڑو جملو ہے اس کو جواب نال اس طریقے دیں تھا کہ جس طریقے او بندوں کول بیٹھو وہ ہے۔ اور جی راٹھور تلا ہیں جی ہمارا نال، اور یہ کہہ رہے ہیں جی سونا کشمیری ٹی سونا کشمیری کا کشمیر کا لوکانہ سلام اور پاک دھرتی کشمیر کا لوکانہ سلام جی سارا کی کنیتے وعلیکم السلام۔ ساجد گورسی ہیں جی ہمارا نال، اور یہ کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ جی گڈ، بہت بہت شکریہ جی تھارو ساجد گورسی۔ تو ہم دیکھو جی کہ پھر آہستہ آہستہ اور ترقی ہوئی، پھر ٹیلی فون جڑو ہے پہلا یہ ہے تھو جی ٹیلی فون کسے کا کار ماں ہوئے تھو اور وہ بھی شہرہ ماں اور ملہ ماں کسے ایک کار ماں ٹیلی فون ہے تو ساروں ملو جا کے نا وہ ٹیلی فون کال جڑو ہے وہ سنے تھو۔ پھر پہلا ایک ٹیلی فون کال آئی تھی، پھر اس نے دسن واسطے باقاعدہ ایک بندو آئے تھو اس کار ماں کہ جی تھاری کال آنی ہے تم 5 منٹ بعد یا 10 منٹ بعد تم جاؤ، پھر وہ جائیں تھا اس جگہ انتظار کریں تھا، پھر وہ کال سن کے تو پھر واپس اپنا کار آ جائیں تھا، مطلب اس طریقے کو ایک سلسلہ تھو۔ تو پھر اس کے بعد جی جد یہ سوشل میڈیا جڑو ہے یہ عام ہو، فیس بک، انسٹاگرام، واٹس ایپ، یہ ساری چیز جڑی ہیں سکائپ، یہ ساری چیز ہو گئی عام۔ تو پھر تم دیکھو جی کہ یہ ساری ٹیلی فون اور یہ ساری چیز ایک پاسے رہ گئی، یعنی کہ ہوں تم دیکھو کہ وہ جڑا دوجا ٹیلی فون ہے وہ بہت کاٹ کسے کا کارا ماں لگائیں، اگر دفترہ مت لگائیں لیکن کارا ماں بہت کاٹے اور لگا بھائی ہیں تو انہاں کی کوئی خاص لوڑ نہیں پیتی، کیونکہ کار ماں ہر بندہ کو ہونا موبائل فون جڑو ہے وہ موجود ہے، ہوں سارا کام جڑا ہے وہ موبائل فون تے ہو جائیں۔ خالد رضا آگے ہیں جی ہمارا نال، کہہ رہے ہیں السلام علیکم، بہت اچھا پروگرام ہے جی، وعلیکم السلام، بہت بہت شکریہ جی پروگرام نہ پسند کرن واسطے۔ اور پھر دیکھو جی کہ وہی گل ہے کہ جڑا کام پہلا گھنٹہ ماں یا دنہ ماں ہوئے تھا ہوں جڑا ہے نا وہ منٹا ماں ہو جائے، لیکن جی یا جڑی سوشل میڈیا کی ترقی ہے یا یہ جڑو جدت کو دور ہے تو اس میں بہت ساری اچھائی بھی ہیں، لیکن اس کا نال نال نا ہم نے یہ جڑی اچھائی ہے نا تو انہاں نا تھوڑا جو ماند کر چھوڑیو وہ اس وجہ تے کر چھوڑیو کہ ہم نے بہت سارا جڑی اگر ہم سوشل میڈیا کو ہی دیکھ لیں تو اس کو بہت ساری اپلیکیشن ہم نے جڑی ہے نا غیر ضروری استعمال کرنی شروع کر لی، یا اس کو حد تے زیادہ استعمال کرنا شروع کر دی تو یا اس کو منفی استعمال کرنا شروع کر لیو، جس کی وجہ تے یہ چیز جڑی ہیں ہم نہ فائدہ دین کی بجائے ہمارا واسطے نقصان کو باعث بن رہی ہیں۔ یاسر گجر آ گئے ہیں جی ہمارا نال، اور کہہ رہے ہیں السلام علیکم جی، راول پنڈی گجر خان تے ہوں، وعلیکم السلام جی، بہت بہت شکریہ راول پنڈی گجر خان تے تم اس ویلے پروگرام گوجری بیٹھک میں ہمارا نال نالوں پروگرام دیکھ رہے ہوں، بڑی خوشی ہوئی جی تھارو میسج دیکھ کے اور یہ گل سن کے۔ الطاف حسین جی تیڑوا، الطاف حسین تیڑوا آ گئے جی ہمارا نال، اور یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم جی، ہوں جموں اینڈ کشمیر راجوری تے ہوں، ماشاءاللہ جی جموں کشمیر اس پار تے ہمارا جڑا پائی ہیں وہ ہمارا نال جد پروگرام شامل ہیں نا تو وہ خوشی جڑی ہے وہ ایک الگ ہی ہے، تو بڑی خوشی ہوئی جی تم راجوری تے اس ویلے پروگرام ہمارا نال نالوں اور پروگرام دیکھ رہے ہوں۔ یا دسو جی راجوری کو موسم کیسو ہے؟ ابرار کمال آوان ہے جی ہمارا نال، اور یہ سلام کہہ رہے ہیں، وعلیکم السلام جی، کیا حال ہے تھارو، ٹھیک ہو؟ تو جی جڑا کام پہلا دنہ میں آئیں تھا یا گھنٹہ میں آئیں تھا ان منٹہ میں ہو جائیں سوشل میڈیا کی ترقی کی بدولت، لیکن جی یا دیکھو تم کہ ہوں موبائل اوپر تم دنیا کا کسی کونا میں تھارو کوئی اپنو عزیز رہے نا تو
اس نال تم ایک فوراً جڑی ہے ایک کال ملاؤ اور گل کر لیو ویڈیو اوپر اس نال دیکھ لیو اور یہ ساری چیز جڑی ہیں یہ ہماری سہولت واسطے ہے یقیناً یہ جڑی دوریاں نہ مٹان واسطے یہ چیز جڑی ہے یا بڑی اہمیت رکھا ہے اور اس کی وجہ تے دنیا جڑی ہے نا تم اس طرح محسوس ہے جس طریقے دنیا ساری ہماری مٹھی میں لیکن جی اس کا نال ہم یہ بھی دیکھا کہ یہ اس کی بہت ساری اچھی چیزیں ہم نے اس کا استعمال میں بہت ساری ایسی خرابی کر چھوڑی سوشل میڈیا کا استعمال میں کہ جس ویلے کوئی بھی پوسٹ آئے نا کسی بھی حوالہ تے کوئی پوسٹ آئے تو اس پوسٹ نہ ہم اتنا پڑھنا گوارا نہیں کرتا یعنی کہ اگر واقعی منفی پوسٹ ہے تو وہ ایک دم ہم نہ بس پھر ہماری یہ کوشش ہوئے کہ اس نہ بس اگے ہم شیئر کرتا جائیں ہم شاید ہم کوئی قرآنی آیت کا تلاوت یہ چیز ہم شیئر نہیں کرتا لیکن جی اس طرح کی جڑی منفی پروپیگنڈا والی جڑی پوسٹ ہیں انہوں نے ہم ایک دم شیئر کر چھوڑا پہلی گل تو یہ کہ ہم اس نے دھیان نال پڑھتا بھی نہیں اور دوسری گل یہ کہ پھر اگے شیئر کرتا جاں اور پھر اسی طریقے ہر بندوں اس نے شیئر کر کے بغیر تصدیق کی ہے کہ آیا وہ جڑی اس میں جڑی چیز لکھی ہے وہ سچ ہے یعنی اس کی تہ تک پہنچن بغیر اس کی تصدیق کی ہے بغیر ہم اس پوسٹ نہ اگے پھیلانے شروع کر دیں جس کی وجہ سے بہت ساری خرابی جڑی ہے نا وہ ہمارا معاشرہ میں جنم لے رہی ہے ابرار کمال آوان ہے جی اور یہ حویلی آزاد کشمیر تے ہمارا نال ہے ماشاءاللہ جی بڑی خوشی ہوئی ہے گل سن کے محمد ممتاز ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم مظفر آباد آزاد کشمیر آلیوں ہاں جی وعلیکم السلام جی تم دسو تم کیڑی جگہ رہو جی میاں محمد یوسف آ گئے ہمارا نال اور یہ کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ خوبصورت پروگرام بہت بہت شکریہ جی یہ ہمارا ریگولر ویور ہیں جی اور ہمیشہ پروگرام گوجری بیٹھک کو حصہ بنے اور جی بڑی خوشی ہوئی جی تم پروگرام ہمارا نال ہیں اور جی جس ویلے اس طرح کی خبر جڑی منفی خبریں یا کوئی اس طرح کی پوسٹ جڑی ہے چاہے وہ سیاسی ہے یا کسی بھی حوالہ نال کا پوسٹ ہے اس نہ ہم بغیر تصدیق کیا پھیلان تو یقیناً بہت سارا مسائل جڑائیں بھی جنم لیں اور اس تے بہت ساری غلط فہمی بھی جنم لیں اور بہت سارا تعلقات جڑائیں نا انہاں میں بھی خرابی پیدا ہوئے صرف ایک یا پوسٹ شیئر کرن کی وجہ تے طالب حسین ہے جی ہمارا نال اور یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ہے دبئی تے ماشاءاللہ جی ہمارا پردیسی بھائی ہاں جی تم ٹھیک ہیں خیریت نال ہیں بہت شکریہ جی پروگرام نہ پسند کرن واسطے یاسر گجر کہہ رہے ہیں جی بہت اچھا پروگرام ہے سسٹر جی بہت بہت شکریہ جی پروگرام نہ پسند کرن واسطے تم سارا جد اس میں شامل ہیں نا کیوں مزید سونا ہو جائے اس نہ چار چن لگ جائیں اور پھر تم دیکھو جی آپس کا جڑا تعلقات ہے نا ان پوسٹوں کی وجہ سے خراب ہو جائیں یا کوئی ایسو کسی نہ بعض دفعہ پوسٹ کوئی دوجو کرا ہے اس اوپر جڑا کامنٹ کرنے والا لوگ ہے نا وہ اس طرح کا بعض ایسا کہ نا اخلاقیات کا دائرہ تے باہر جڑا کامنٹ ہے اپنا وہ کریں اس کی وجہ سے ظاہر ہے بہت سارے پھر لڑائی شروع ہو جائیں اور نال جی پھر بعض لوگ جڑا ہیں پھر اس لڑائی نہ جڑا ہے نا اپنا ذاتی لڑائی بڑھا لیں اور اس کی وجہ سے پھر ایک دوجا نال وہ لڑائی جھگڑو یو خاصو طول پکڑ جائے تو اس سے بہتر ہے کہ ہم ان چیزاں ماں پین کے بجائے اگر ہم کوئی بھی خبر ہے تو اس کی اگر تصدیق کر لیا تو تصدیق کے بعد وہ خبر جڑی ہے وہ نشر کراں یا تصدیق کے بعد وہ پوسٹ جڑی ہے وہ اگے پھیلاں تو یا گل جڑی ہے یا یقیناً بہت اچھی ہوئے بہت ساری پیچیدگیاں تے ہم بھی بچ جائیں اور نہ صرف ہم بچاں بلکہ ہمارا نال جڑا دوجا لوگ ہیں وہ بھی بچ جائیں شاہ رحمان مقدم جی آ گیا جی ہمارا نال اور یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کیا حالت ہارو ٹھیک ہوں اور جی باقی ہمارا جڑا سننا نال آئیں بیبی پروگرام ہمارا نال شامل ہو سکیں اپنی موجودگی کو احساس دلا سکیں جی بذریعہ ٹیلی فون کالز بذریعہ میسج اور فیس بک کا ذریعہ بھی اور ٹیلی فون کال واسطے رابطہ کو نمبر ہے 532379 اور جی اس کے علاوہ میسج تم کر سکوں 8881 اوپر
ਇਹ ਜੇ ਕੇ ਟਾਈਪ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਪੇਸ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ તમને આપણો નામ पैगाम और जगह को ना लिख के इसना सेंड करना है 8881 ऊपर। नाल नाल सुनो FM 89.4 कश्मीर फेसबुक पेज है जी, इस पेज ने ज्वाइन करके भी तुम प्रोग्राम हमारा नाल शामिल हो सकें और अपनी मौजूदगी को एहसास दिला सकें। और गल हो रही है जी सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल का हवाला नाल। तो सोशल मीडिया का इस्तेमाल की अगर हम गल करें तो सोशल मीडिया को जो इस्तेमाल है ना वह दूजा की मदद करन, मस्बत जड़ा पैगामात हैं वे शेयर करन और अपना मकसद हयात वस्ता है और मकसद हयात का हसूल वस्ता है। जब इसना एक अच्छा मकसद वस्ता है जो है ना इस्तेमाल करो। इसके अलावा जी जड़ी मस्बत पोस्ट हैं जड़ा पैगामात हैं वो शेयर करन नाल तम ना अपना मूड और सोच में भी बेहतरी आवेगी। और जी जड़ा लोग सोशल मीडिया को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें उन्हें ना थोड़ी देर वास्ते इस ब्रेक लेके अपनी जड़ी ज़ाती ज़िंदगी है ना उस पर भी तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ जड़ी हैं वे थारी मुंतज़िर होवें सोशल मीडिया के अलावा भी। सरदार रफाकत आ गए जी हमारा नाल कह रहे हैं माशाल्लाह जी वी आर प्राउड ऑफ यू, बहुत बहुत शुक्रिया जी, हम भी आमना भी थारा पर बड़ो फखर है। और ये कह रहे हैं जी मालदई पीर चनासी ते प्रोग्राम जड़ो है वो देख रहे हो, बहुत अच्छा प्रोग्राम है, बहुत बहुत शुक्रिया सरदार रफाकत थारी पसंदीदगी को मालदई पीर चनासी ते तम इस वेले प्रोग्राम जड़ो है वो देख रहे हैं। और पीर चनासी में तो इस वेले बर्फ भी हैगी थोड़ी बहुत और तम यकीनन जड़े बर्फ को जड़ो बर्फ ते भी लुत्फ अंदोज हो रहा होगा। और या दसो जी पीर चनासी में सर्दी जी सूरत हाल है वाकई है। नज़ीर अहमद जी और नज़ीर अहमद के अच्छो प्रोग्राम है, ये नीलम लवात ते मारा नाल है जी, बहुत बहुत शुक्रिया नज़ीर अहमद प्रोग्राम ना पसंद करने वास्ते है। तम नीलम लवात ते इस वेले प्रोग्राम देख रहे हैं। मोहम्मद मुमताज़ हैं और ये मुजफ्फराबाद अपर 76 जिना कॉलोनी चौधरी महल ते इस वेले प्रोग्राम जो है वो देख रहे हैं जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी। और जब तुम दसो ना कि अपनी जगह है केड़ी जगह ते तुम इस वेले प्रोग्राम देख रहे हो तो यकीनन हमना बड़ी खुशी होवा है और हमने यो भी पता चला है कि हमारा जड़ा सुनने वाला है हमारा जड़ा देखने वाला है वे केड़ी केड़ी जगह ते इस वेले हमारा ना लें। वकार अहमद है और वकार अहमद कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम सऊदी अरब ते माशाअल्लाह जी, वालेकुम अस्सलाम। ये भी हमारा परदेसी भाई और बड़ी खुशी हुई जी तम प्रोग्राम में हमारा नाल नाल हो। सोशल मीडिया जो है ना एक ऐसी टेक्नोलॉजी है कि जिसने पूरी दुनिया जड़ी है ना उसने अपनी मुट्ठी में ले रखे हुए है। और हमने कदे भी नहीं ये सोचा था ना कि पूरी दुनिया जी है वह सिमट के हमारी मुट्ठी में आ जाएगी, लेकिन देखो जी यह भी हो गई। लेकिन जी इसका नाल नाल बहुत सारी आसानी हो गई हूँ, जी दूरी को एहसास जो है वो काट गए, क्योंकि जाहिर है लोग एक दूजा नाल जो है वीडियो कॉल का जरिए जी है गल बात कर लें, टेलीफोन ऊपर गल बात कर लें। और ये चीज़ जी है ना एक दूजा के जो हालात हैं उन्होंने हर वेले जी है हम सारा ना खबर रखें। अब्दुल बिलाल आ गए, अबू बिलाल आ गए जी हमारा नाल। और ये अब्दुल कयूम है, ये जम्मू एंड इंडिया जी जम्मू कश्मीर इंडिया ते ये हमारा नाल है जी अबू बिलाल, बहुत बहुत शुक्रिया जी। तम इस वेले जम्मू कश्मीर इंडिया ते प्रोग्राम जो वो देख रहे हैं। और नाल नाल जी सरदार रफाकत है और ये कह रहे हैं जी बर्फ़ बहुत ज़्यादा है पीर चनासी माँ के बर्फ़ बहुत ज़्यादा नहीं हुई जी, बस सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई है। अच्छा जी, हमने क्योंकि इन्हों को पीर चनासी मालदे तो ये हमारा नाल है तो हमने मौसम का हवाला नाल पूछो तो बर्फ़ की सूरत हाल पूछी थी तो इन्होंने दसो जी कि बहुत ज़्यादा बर्फ़ जी है वह नहीं हुई, हाँ सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई। बिल्कुल जी, हूँ चूँकि मौसम जो साफ़ हो गया तो पहाड़ों पर बर्फ़बारी भी हुई है और उसकी वजह से तुम देखो जी कि आज सर्दी जड़ी है ना वह मुझ ज़्यादा थी और सुबह के टाइम ते जड़ी धुंध भी पई हुई थी उसमें सर्दी की शिद्दत बहुत ज़्यादा थी। और वैसे भी हूँ ठंडी ठंडी हवा और नाल बर्फ़ की वजह से पानी भी ठंडो और या सर्दी जड़ी है या मज़ीद शिद्दत इख्तियार करेगी तो ये यकबस्ता जड़ी हवाएं ये भी चलती रहेंगी
اور اس وجہ تے جی صحت کو خیال بھی سارا نے رکھنا ہے کیونکہ صحت جڑی ہے وہ اس موسم میں ایک دم متاثر ہو جائے اور آج کل ہر دوجا بندہ نہ کھنگ لگی ہوئی ہے اور نال جی تم دیکھو نمونیا اور الرجی کا مریض دمہ کا مریض جو ہے اس موسم میں بہت زیادہ متاثر ہوئے تو لہٰذا جی صحت کو خیال رکھنا بھی مجھ زیادہ ضروری ہے. اور جی اگر ہم اپنا ملک پاکستان کی گل کریں تو سوشل میڈیا صارفین جڑا ہیں وہ 16 کروڑ تے زیادہ ہیں. اور تم دیکھو جی یا اتنی بڑی تعداد جڑی ہے سوشل میڈیا نال جڑی ہے وہ جڑی رہے اور بعض لوگ جڑا ہیں بہت زیادہ ویلو اپنا جڑا ہے وہ سوشل میڈیا اوپر گزاریں اور اس کی وجہ تے شاید کچھ تے ضرورت کا تحت یعنی کام کاج کچھ ایسا ہمیں آج کل ہر کام جڑو ہے وہ بعض لوگ جڑا ہے نا وہ کار بیٹھا سوشل میڈیا کا ذریعہ بہت سارا کام کاج بھی کر رہے ہیں روزگار کا ذرائع بھی اس سے حاصل کر رہے ہیں لیکن بعض لوگ جڑا ہے نا وہ دلا وجہ انہوں نے ایک عادت بن جائے جی سوشل میڈیا کو استعمال کرن کی اور وہ اپنا سارا کام بھول جائیں انہوں کی پڑھائی ایک نہیں رہ جائے انہوں کی نیند جڑی ہے وہ ایک نہیں رہ جائے پھر انہوں کا اپنا پیارا رشتہ انہوں کو کھانو پینو سارا کوئی انہوں نے بھول جائے اگر یاد رہے تو انہوں نے صرف اور صرف سوشل میڈیا. اور جی مارا نال آ گیا ابو بلال اور کہیں تھارو پروگرام سن کے سکون آئے ہم بھی گجر بجاڑ تحصیل مینڈر مقبوضہ جموں کشمیر تو ماشاءاللہ جی بڑی خوشی ہوئی ہے گل سن کے اور اس سے زیادہ خوشی ہے گل سن کے ہوئی کہ تمنا پروگرام سن کے اچھو لگا ہے. سردار رفاقتیں اور یہ کہیں جی تھارو پروگرام کس دن ہوئے جی مارو پروگرام جڑو ہے وہ سمار منگل بدھ جمعرات ہوئے. علامہ نورانی گجریں اور یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم جی ماشاءاللہ گوجری پروگرام بہت اچھا ہے. آزاد کشمیر کا تمام دوست احباب و مظفر آباد اور جیلم ویلی کا تمام دوست احباب نا السلام علیکم انہوں نے کیوں ہے جی اور نال یہ کیوں ہے السلام علیکم. فقط علامہ نورانی صدیقی کھٹانہ گجر چیئرمین گجر اتحاد اوورسیز ہال مدینہ منورہ. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی جی تھارو جڑو تعارف ہے وہ سن کے بھی اور پروگرام نہ پسند کیو تو ہم نے بڑی خوشی ہوئی بہت بہت شکریہ پروگرام نہ پسند کرن واسطے اور سارا دوست احباب جڑا تم نے کیو جیلم ویلی کا مظفر آباد کا سارا نا جی تھارو سلام جڑو ہے وہ پہنچ کے اور سارا کی کنی تے وعلیکم السلام. شاکر احمد جی مارا نال اور یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم ماری طرف تے شاکر یہ جی انہ کی کنی تے سلام اور جی بہت بہت شکریہ شاکر تھاری کنی تے جڑو سلام ہے مارا تک پہنچ گئے اور ہوں کہوں جی وعلیکم السلام. اور جی سوشل میڈیا کا حوالہ نال گل بات ہو رہی ہے کہ بہت سارا لوگ جڑا ہیں وہ ساری چیزاں نہ ایک نہیں کر کے صرف اور صرف سوشل میڈیا نال جڑے رہے ہیں اور اس کی وجہ سے ظاہر ہے انہوں کا اپنا رشتہ جڑا ہے انہوں کو دور ہوتا جائیں اور آستہ آستہ وہ تنہائی کو شکار ہو جائیں. اور دیکھو نا ہر ویلے تم اگر ایک ہی کام کی زیادتی ہو جائے نا تو اس کی وجہ سے بھی صحت جڑی ہے وہ متاثر ہوا ہے پھر تم تھاری نظر کمزور ہو جائے پھر تم دیکھو جی نوجوان جڑا ہے نا انہوں ماں تھوڑی اگر بول چال ماں انہوں کی تربیت ماں تھوڑا جو فرق آ جائے تھوڑا بعض ہمیں بہت زیادہ فرق آ جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ہر ویلے سوشل میڈیا دیکھیں انہوں کو کوئی بڑو انہوں نہ کوئی اچھی طریقے نال سلام دعا کو کہہ ہوتا ہے پھر بھی وہ پورا منا جائیں اور اس کو جواب بڑا تلخ انداز نہ دیں گا. اور بات جڑی ہیں وہ بہت ساری ہوئیں مثلا اگر ظاہر ہے مسلسل سوشل میڈیا نال جڑیا رہے گا تو انہوں کو دماغ جڑو ہے مسلسل جڑو ہے نا وہ حرکت میں رہے گا اور اس کا نال یہ ہے گو جی کہ انہوں کی نیند پوری نہیں ہوتا ہے انہوں میں چڑچڑو اور پھر ڈپریشن اور یہ ساری چیز جڑی ہیں انہوں کی شخصیت
आ जाएंगी तो इस वजह से उनकी शख्सियत में चिड़चिड़ोपन आ जाएगा, अपना रिश्ता ते दूरी इख्तियार करना शुरू कर लेंगे, खान पीन को ख्याल ना रखने की वजह से सेहत जड़ी है वह भी बहुत ज़्यादा मुतासर होगी। और ये सारी चीज़ जड़ी है ना, इन्ह का बारह माह वालदेन ना भी सोचना चाहिए, घर का बड़ा ना भी ख्याल रखना चाहिए और चेक एंड बैलेंस जो है ना वो बच्चों पर लाजमी होना चाहिए। ठीक है तम स्क्रीन टाइम उन्होंने दें लेकिन उसको एक वेलो मुकर्रर होना चाहिए, तमने कितनी देर तक उन्होंने मोबाइल देना है और अगर ज़रूरत ज़्यादा है तो भी आप काम करें और उसके बाद जी इसना बंद कर छोड़ें जो उनको मकसद को काम होगा। और गैर ज़रूरी जी चीज़ है, गैर ज़रूरी जी वेबसाइट है, इन हाली कनी ना जाएँ क्योंकि इन ऊपर जब वे जाएँ तो फिर वही गल है ना, यो एक ऐसा दिन है ना सोशल मीडिया कि इसकी अगर कोई एप्लीकेशन तब खोलूँगा फिर और खोलूँगा फिर तब थारी दिलचस्पी और ज़्यादा बढ़ती जाए, फिर यो तब ना तो चौधरी मुस्तफ़ा आ गया जी हमारा नाल और कह रहे हैं माशाल्लाह जी बहुत अच्छा प्रोग्राम है जी, बहुत शुक्रिया जी प्रोग्राम ना पसंद करने वास्ते। और फिर इसके अलावा तुम देखो जी कि आजकल निक्का बच्चा ते लेके बड़ा जड़ा बड़ी उम्र का अफराद है ना, सारा ही जड़ा है ना वे उन्होंने कोल मोबाइल है और मोबाइल का शौकीन होवे। पहला यह गल यह थी कि जी ज़ाहिर है मोबाइल जो है वो इस्तेमाल करना आसान भी नहीं और इसकी एप्लीकेशन खोलनी जड़ी है वे आसान भी नहीं, लेकिन बच्चा की अगर बच्चा लेकर नहीं देखो तो तब निक्का निक्का बच्चा जड़ा है ना मोबाइल का इतना ज़्यादा जड़ा फंक्शन है उन्होंने न जाने, जड़ा कि शायद बड़ा जड़ा कि पढ़िया लिखा होवे जिन्होंने कि हर चीज़ से आगाही भी होवे वो नहीं जानता। और यह चीज़ जी है ना यह हैरान कुन भी है बाज़ लोगों वास्ते है। और तुम देखो कि ज़ाहिर है ये बच्चा जड़ा है इसी सदी की पैदावार है और फिर उस नाल नाल जी ये जदीद टेक्नोलॉजी आ रही है इन आली कने इन्हों को जहन है ना वो मुझ ज़्यादा जाए। लेकिन जी जड़ा मायरीन है ना वे भी यह गल के ना कि जो मोबाइल फ़ोन है वो बच्चा ते दूर रखना चाहिए। यानी आजकल तुम देखो जी माँ जी है ना बच्चा ना रोटी खवाने वास्ते भी मोबाइल फ़ोन उन्होंने हाथ में दे छोड़े, उन्होंने दूध पिलाने वास्ते भी मोबाइल फ़ोन दे छोड़े, उन्होंने चुप कराने वास्ते भी मोबाइल फ़ोन दे छोड़े जड़े कि शायद उस वेले तो वे चुप करा ले लेकिन उन्होंने वास्ते वो ज़्यादा परेशानी कर रही हैं, उन्होंने सेहत वास्ते बहुत ज़्यादा नुकसान कर रही हैं। क्यों जे मायरीन के जी के 18 साल ते घट जड़ा उम्र का बच्चा या बच्ची हैं उनका हाथ में अगर तुम मोबाइल दें तो सबसे पहले जो उनका नुकसान होवे उनकी सेहत पर जो नुकसान होवे वो जो है कि उनकी जी ग्रोथ है उनकी जी ग्रोथ ही है ना वह उतर रुक जाए। और ज़ाहिर है इसकी रेजेज इसकी शाह कुछ ऐसी हैं कि जड़ी के बहुत मनफी असरात मुरतब करें। और तुम देखो फिर इसका नाल नाल बच्चों की नज़र जड़ी है ना वह भी कमज़ोर होनी शुरू हो जाए, उनका दिमाग ऊपर भी असर होना शुरू हो जाए। इस वजह जी अगर माँ थोड़ी जी खुद मेहनत करने बच्चा ना चाह के और उसना चुप करा छोड़े तो ज़्यादा बेहतर है बजाय इसके कि बच्चा ना मोबाइल फ़ोन हाथ में दे छोड़े। शकील अहमद खटाना है जी हमारा नाल और कह रहे हैं माशाल्लाह बहुत खूब, बहुत बहुत शुक्रिया जी शकील अहमद खटाना। इसके अलावा जी सफ़ीर अली जी सफ़ीर अली हैं जी और ये भी प्रोग्राम पसंद कर रहे हैं और इन्होंने एक फूलों को तोहफा भी भेजो है, बहुत बहुत शुक्रिया जी। और थारो जो तोहफा है हमारा तक आ गयो है। फिर आजकल तुम देखो जी कि हर कनी मुआशरा में एक इंतशार जो फैले हुआ है और उस इंतशार की जड़ी सबसे बड़ी वजह है ना वह यह है कि हम देखा ना कि लोग जड़ा है ना वे ज़्यादातर जड़ा मोबाइल फ़ोन की वजह से मसाइल जड़ा है लोगों में वो बढ़ रहा है। और उसकी वजह से हम देखा जी कि अगर कोई सियासी गुफ्तो शनीद हो रही है, कोई मुल्क की हालात है उनका हवाला में नाल हर बंदो जड़ो है ना अपनी अपनी राय जड़ी है वह सोशल मीडिया पर फेसबुक ऊपर जड़ी है वह दे रहे होवे और इसमें बाज़ ऐसी खबर जड़ी है वे फैलाई जा रही होवे जड़ी कि शायद हमारा मुल्क वास्ते है और बहुत नुकसानदेह होवे, हमारा सारा वास्ते बहुत नुकसानदेह होवे और हमारा दुश्मना वास्ते वे जड़ी है ना बड़ी फ़ायदेमंद होवे। लेकिन हम इस चीज़ वाली कनी बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देता। फिर इसके अलावा तुम यह भी देखो ना
کہ بعض چیز ایسی ہوئے کہ جنہ کا بارہ ماہ ہمنا آگاہی نہیں ہوتی لیکن ہم اس کا حوالہ نال جڑا ہے نا سوشل میڈیا پر ہم اس طریقے نال اپنی رائے دینی شروع کر دیا اور وہ رائے جڑی ہے نا ایک سمجھدار انسان جو پڑھے لکھے انسان ہے وہ تو سمجھ جائے گا کہ یہ چیز جڑی ہے یا درست نہیں لیکن بعض لوگ ایسا بھی ہیں جڑا کہ اس نہ سچ سمجھ لیں اور اس کی وجہ تے وہ بہت ساری مزید جڑی ہیں وہ چیز جڑی ہیں وہ کر بیسے ہیں جڑی کہ شاید ذاتی زندگی تے علاوہ جڑی اجتماعی معاشرہ واسطے بھی جڑی ہے نا بہت زیادہ نقصان دہ ہوئے ہیں. اور جی ہمارا نال آ گیا ہے جی سلطان محبوب اور یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. ظفر احمد چودھری ہیں کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ جی. اور سفیر علی ہیں اور یہ بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت شکریہ جی تھارو اور تھاری پسندیدگی کو تم نے پروگرام نہ پسند کیا. اور اس کے علاوہ طارق عزیز ہیں کہہ رہے ہیں السلام علیکم. یہ سری نگر تے جی ہمارا نال ہیں اور پروگرام نہ بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں. وعلیکم السلام جی بہت بہت شکریہ جی. تم سری نگر تے اس ویلے پروگرام گوجری بیٹھک دیکھ رہے ہیں. صدام چودھری ہیں جی اور یہ بھی پروگرام نہ پسند کر رہے ہیں. پروگرام ہمارا نال ہے. عمران کالس ہیں جی اور یہ بھی سعودی عربیہ تے ہمارا نال ہے. پروگرام نہ پسند کر رہے ہیں. عبدالقدیر ہیں وادی کاغان تے کہ جی تھارو پروگرام دیکھوں لگو. ماشاءاللہ جی بہت بہت شکریہ. تم پروگرام ہمارا نال ہو. ایک ٹیلی فون کال بھی آئے سنا جی. ٹیلی فون کال السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں جی کون؟ جی جی ہاں جی جاوید بٹی کے حال ہے تھارو ٹھیک ہو؟ جی جی بالکل ٹھیک ٹھاک. ماشاءاللہ جی بہت بہت شکریہ. کیڑی؟ اچھا ٹھیک ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی بہت شکریہ. ہاں جی یہ ہمارا کالر تھا جی نلوچتے جاوید پٹی اور ہمیشہ جی پروگرام یہ ہمارا نال شامل ہوئے اور اپنی موجودگی کو احساس دلائیں اور پروگرام نہ بہت زیادہ انہوں نے پسند کی. اور بہت بہت شکریہ جی. عبدالقدیر ہیں جی وادی کاغان تے کہ جی تھارو پروگرام دیکھوں لگو. بڑی خوشی ہوئی جی تم وادی کاغان تے اس ویلے ہمارا نال ہے پروگرام دیکھیں لگا اور بڑی خوشی ہوئی جی کہ تم سارا اس ویلے پروگرام نہ چار چند لا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جی صدام چودھری ہیں یہ بھی ہمارا نال ہیں. اپنا جڑا میسج ہے انہوں کا ذریعہ جی احساس دلا رہے ہیں کہ وہ پروگرام دیکھ رہے ہیں. اور محمد بشیر ہیں جی اور محمد بشیر کھٹانا اور جی یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم کیا حال ہے جی تھارو. وعلیکم السلام محمد بشیر کھٹانا. ہم تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہاں. تم دسو تم ٹھیک ہو؟ اور شاکر احمد ہیں جی اور یہ بھی سلام کہہ رہے ہیں. وعلیکم السلام جی کیا حال ہے تھارو ٹھیک ہو خیریت نالو. اس کے علاوہ جی اسحاق بشیر گجر ہیں اور یہ جی سعودی عرب تے ہیں کہ جی تمام سنن والا سلام. اور جی اسحاق بشیر گجر تمام سنن والا کی کنی تے وعلیکم السلام جی. سعودی عرب تے تم اس ویلے پروگرام ہمارا نالو. بڑی خوشی ہوئی جی تھارو جڑو میسج ہے وہ دیکھ کے. اس کے علاوہ جی سردار ریاست ہے ہمارا نال اور یہ سلام کہہ رہے ہیں جی. وعلیکم السلام.
اور جی جس طرح ہم گل کر رہے ہیں سوشل میڈیا کا مثبت استعمال کا حوالہ نال تے منفی استعمال کی وجہ تے یقیناً جتنوں ہم اس کو منفی استعمال کریں گا اس کی جڑا اچھائیاں وہ ساری ایک کنی رہ جائیں اور اس کی جتنا بھی منفی چیزیں منفی پہلو ہیں نا وہ ہماری زندگیاں میں حاوی ہو جائیں. اس واسطے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ سوشل میڈیا جو ہے یہ ہمارا فائدہ واسطے ظاہر ہے. یہ ساری ویب سائٹ جڑی ہیں یہ ساری اپلیکیشن جڑی ہیں وہ بنی ہوئی ہیں تو ہم نہ ان کو استعمال جو ہے ایک مثبت طریقہ نال کرنا چاہیے. اور جب ہم اس کو مثبت طریقہ نال استعمال کریں گا یقیناً ہم نہ بے شمار جڑا فائدہ ہیں وہ اس سے حاصل ہوئے گا اور نقصان تے ہم بہت زیادہ بچ جائیں گا. اور جی سفیر علی ہمارا نال کے کوئی گوجری بیت سنا جی بالکل جی گوجری بیت ہم ضرور پروگرام میں شامل کریں گا تم ہمارا نال نہ رہی ہوں. اس کے علاوہ عاقب ضیاء کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ سلامت رہوں تا قیامت رہوں آمین ثم آمین. جی بہت بہت شکریہ اللہ پاک تمنا بھی سلامت رکھے. اور کوئی بھی منفی چیز جڑی ہے اس نا یا کوئی بھی خبر جڑی ہے اگر خبر کی گل کی جائے تو کوئی بھی ایسی چیز جس کو تعلق جڑو ہے نا وہ ہمارا ملک نال ہوئے یا کسی ادارہ نال ہوئے اس کا حوالہ نال کوئی بھی چیز جڑی ہے شیئر کرن تے پہلا اس کا بارہ ماہ آگاہی ضرور جڑی ہے وہ حاصل کر لینی چاہیے. اس کی تصدیق ضرور کر لینی چاہیے آیا جڑو کوئی اس خبر میں لکھے ہوا ہے یا اس پوسٹ میں لکھے ہوا ہے وہ صحیح ہے یا نہیں. اگر وہ صحیح نہیں تو اس نے بالکل بھی شیئر نہیں کرنا چاہیے. اور یقیناً اگر کسی نے شیئر کیا بھی ہے تو اس کی بھی درستگی کرنی چاہیے. لیکن جی اگر وہ صحیح ہے تو پھر بھی اس کو کم دیکھ کے شیئر کرو کہ چاہے تارے شیئر کرنے کی وجہ سے کوئی چیز جڑی ہے اس کو کوئی منفی اثر تو نہیں پیسا. یہ ساری چیز جڑی ہے نا انہوں کو خیال ہم نہ رکھنا چاہیے ہمیشہ. اور جب ہم اس طرح سوچ بچار نال سوشل میڈیا کو استعمال کریں گا اور اس کی ہر خبر کی تصدیق کر کے اس نے شیئر کریں گا تو یقیناً یہ جڑو کہنا کہ اس کو جڑو منفی استعمال ہے اس کی وجہ سے پیچیدگی پیدا ہو جائیں وہ پیچیدگی بالکل پیدا نہیں ہو سکیں. اور اس کا نال نال بچوں پر ضرور نظر رکھنی چاہیے جی کیونکہ بچہ نہ بہت ساری چیزاں کی سمجھ نہیں ہوتی اور وہی گل ہے انہوں کا ہاتھ میں موبائل آ جائے تو وہ پھر اس موبائل جڑو ہے نا ہر چیز اوپر انہوں کی جو کوشش ہے کہ ہر جڑی ویب سائٹ ہے وہ کھولیں ہر جڑی اپلیکیشن ہے وہ کھولیں اور بعض چیز ایسی ہوئیں جڑی کہ بچہ واسطے نقصان دہ ہوئیں. تو اس واسطے جی اس چیز اوپر نظر رکھنی جڑی ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. سلطان محبوب ہیں جی ہمارا نال اور یہ کہہ رہے ہیں اللہ سلامت رکھے تمنا بہت اچھو بولو. بہت بہت شکریہ آمین ثم آمین. جی بہت شکریہ تعریف واسطے اور بہت شکریہ جی تھاری شمولیت کو. سفیان راجپوت ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی ہائی کے حال ہے وائس از نائس. بہت بہت شکریہ سفیان راجپوت ہوں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور امید یہ کروں کہ تم بھی بالکل ٹھیک ہوں گا. آواز کی تعریف کرنے واسطے بے حد شکریہ. اور جی فیس بک کو ہمارا جو سیشن ہے نا ہوں اپنا اختتام علی کنی جا رہا ہے اور جتنا بھی ہمارا جڑا دیکھنے والا آج کا پروگرام ہمارا نال شامل رہا اور سننے والا بھی تو انہوں سارا کو بے حد شکریہ. ہم نا بڑی خوشی ہے نا جد ہمارا دیکھنے والا ہمارا سننے والا جڑا ہے نا وہ ہمارا نال ہے. اور جی پروگرام گوجری بیٹھک جڑو ہے جاری رہ گو 5 بجے تک اور اس دوران تم ہمارا نال شامل ہو سکیں بذریعہ ٹیلی فون کالز بذریعہ میسج.